वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10th के लिए सबक नंबर 16 के सभी MCQs की 100% तैयारी करवाऊंगी। बाकी के सभी चैप्टर्स आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर देख लेना। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 16 एक गज़ल है। गज़ल का नाम है आलम रोज़गार को आसा बना दिया। इस गज़ल के शायर हैं असगर कोंडवी। तो सबसे पहले हम शायर के बारे में पढ़ेंगे, फिर गज़ल से मुतालिक अहम सभी जितने भी सवालात हैं वो समझाऊंगी, और फिर लास्ट में गज़ल किसे कहते हैं इससे मुतालिक सभी सवालात समझाऊंगी, क्योंकि एग्ज़ाम में ज़रूर आएंगे। तो सवाल नंबर 1, असगर कोंडवी की पैदाइश कब हुई? 1883 या 1884? तो असगर कोंडवी की पैदाइश 1883 में हुई। असगर कोंडवी का इंतकाल कब हुआ? 1936 या 1935? तो इनका इंतकाल हुआ था 1936 में। असगर कोंडवी का असल नाम क्या था? असगर हुसैन या असगर खान? तो असगर कोंडवी का असल नाम था असगर हुसैन। अगला सवाल है, असगर कोंडवी कहाँ पैदा हुए? अहमदाबाद या गोरखपुर? तो असगर कोंडवी गोरखपुर में पैदा हुए। असगर कोंडवी के वालिद कानून गो होने की वजह से तवील अरसे तक कहाँ रहे थे? गोंडा या फिर अहमदाबाद? तो असगर कोंडवी के वालिद कानून गो होने की वजह से तवील अरसे तक गोंडा में रहे थे, इसलिए इन्होंने अपना तखल्लुस असगर कोंडवी रखा। असगर एक परहेजगार इंसान थे, मगर इनके मिजाज में रंगीनी और देश थी, शगुफ्तगी और शोखी। तो असगर एक परहेजगार इंसान होने के साथ साथ इनके मिजाज में रंगीनी और शगुफ्तगी भी थी। अगला सवाल है, असगर इलाहाबाद में किस वजह से तवील मुद्दत तक कायम रहा? असगर का इलाहाबाद में हिंदुस्तानी अकेडमी की मुलाजमत के सिलसिले की वजह से या उस्ताद होने की वजह से? तो असगर कोंडवी इलाहाबाद में लंबे समय तक किस लिए रहे थे? हिंदुस्तानी अकेडमी की मुलाजमत के सिलसिले की वजह से। असगर कौन से माही रिसाले के एडिटर थे? हिंदुस्तानी या फिर कौमी आवाज़? तो असगर हिंदुस्तानी से माही रिसाले के एडिटर थे। असगर के कलाम के कुल कितने मजमूए शाया हुए थे? 4 या फिर 2? तो इनके कलाम के कुल 4 मजमूए शाया हुए थे। अगला सवाल है, असगर के कौन से 2 मजमूए शाया हुए? सरूद ज़िंदगी और निशाते रूह और बागबान? तो असगर के 2 मजमूओं के नाम हैं सरूद ज़िंदगी और निशाते रूह। असगर कोंडवी ने कौन से मज़ामीन बहुत उम्दगी के साथ नज़म किए थे? तसव्वुफ़ व मार्फत के मज़ामीन, रोमानियत और इस्लाह के मज़ामीन? तो असगर कोंडवी ने तसव्वुफ़ और मार्फत के मज़ामीन टॉपिक्स बहुत उम्दगी के साथ नज़म किए थे। आलम रोज़गार का क्या मतलब है? आलम यानी कि अलम की जमा, अलम कहते हैं दुनिया को, यानी कि दुनिया के गम। आलम रोज़गार का मतलब होता है अलम की जमा, दुनिया के गम। और यहाँ पर जो एन वाला अलम है इसका मतलब है झंडा, और जो अलिफ वाला अलम है इसका मतलब है दुनिया, इसलिए ये ऑप्शन गलत है और ये ऑप्शन ठीक है कि अलम की जमा दुनिया के गम। अगला सवाल है, गम जाना से क्या मुराद है? महबूब का गम या आशिक का गम? गम जाना से मुराद है महबूब का गम। अज़दहम से क्या मुराद है? हुजूम या भूत प्रेत? अज़दहम का मतलब होता है हुजूम। बसीत से क्या मुराद है? फैला हुआ या लंबा चौड़ा? तो बसीत का मतलब होता है फैला हुआ। नेश्तर से क्या मुराद है? चीरा लगाने वाला चाकू, जिसे नश्तर कहते हैं, पर यहाँ पे इन्होंने नेश्तर लफ्ज़ लिखा है। या शिकार करने वाला चाकू, तो चीरा लगाने वाला चाकू का मतलब है नेश्तर। अगला सवाल है, लब कुशा से क्या मुराद है? मुंह खुला हुआ या फिर बंद मुंह? लब कुशा का मतलब है मुंह खुला हुआ। अगला सवाल है, शोरिश से क्या मुराद है? शोरिश की जमा हंगामा, शोरिश की जमा लड़ाई। तो शोरिश का मतलब है शोरिश की जमा हंगामा। आलम रोज़गार को आसा बना दिया, जो गम हुआ उसे गमे जाना बना दिया। इस गज़ल के शायर कौन है? तो असगर कोंडवी हैं। अगला सवाल है, असगर कह रहे हैं कि दुनिया के गमों को बर्दाश्त करना इतना आसान नहीं, मगर हमें जो भी गम मिला उसे महबूब का गम समझकर गवारा कर लिया, और इस तरह देश हमारे लिए आसान बन गए। ज़िंदगी के मसाइल या फिर आलम रोज़गार? तो आंसर होगा आलम रोज़गार आसान बन गए। मैं कामयाब दीद भी महरूम दीद भी, जलवों के अज़दहम
نے حیران بنا دیا، یہ شعر کس غزل سے ہے؟ تو غزل کا نام ہے عالم روزگار کو آسا بنا دیا۔ عالم روزگار میں نے بھی بتایا تھا، زندگی کا غم۔ اگلا سوال ہے، اصغر گونڈوی نے عاشق کو کس وجہ سے حیران بتایا ہے؟ محبوب کے سامنے ہونے کی وجہ سے یا محبوب کے انجان بننے پر؟ تو اصغر گونڈوی نے عاشق کو حیران محبوب کے سامنے ہونے کی وجہ سے بتایا ہے۔ اگلا سوال ہے، یوں مسکرائیں جان سی کلیوں میں پڑ گئی، یوں لب کشا ہوئے گلستہ بنا دیا، یہ شعر کس غزل سے ہے؟ تو غزل کا نام ہے عالم روزگار کو آسا بنا دیا۔ اگلا سوال ہے، اصغر کہتے ہیں کہ محبوب کا مسکرانا ایسا لگتا ہے جیسے ڈیش میں جان پڑ گئی ہو، زندگی میں یا پھر کلیوں میں؟ تو اصغر کہتے ہیں کہ محبوب کا مسکرانا ایسا لگتا ہے جیسے زندگی میں جان پڑ گئی ہو۔ اصغر کہتے ہیں کہ جب میرا محبوب بولتا ہے تو اس کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ پورا ماحول ڈیش بن گیا ہے، خوشگوار یا پھر گلستہ۔ تو پورا ماحول خوشگوار بن گیا ہے ایسا لگتا ہے۔ اے شیخ وہ بسیط حقیقت ہے کفر کی، کچھ قید و رسم نے جسے ایما بنا دیا، یہ شعر کس غزل سے ہے؟ تو یہ شعر ہے عالم روزگار کو آسا بنا دیا غزل سے۔ اگلا سوال ہے، اصغر شیخ مذہبی نمائندے سے کہہ رہے ہیں کہ کفر کی یہ پھیلی ہوئی حقیقت ہے کہ اس کے ساتھ کچھ پابندیاں اور مذہبی رسموں نے اسے ڈیش بنا دیا، پکا یا پھر ایمان؟ تو آنسر ہوگا ایمان۔ وہ شورش نظام جہاں جن کے دم سے ہے، جب مختصر کیا انہیں انسا بنا دیا، یہ شعر کس غزل سے ہے؟ تو عالم روزگار کو آسا بنا دیا غزل سے ہے۔ اگلا سوال ہے، اصغر کہتے ہیں کہ اگر ہنگامے نہ ہوتے تو دنیا اتنی پر رونق اور پرکشش نہیں ہوتی، یعنی انسانی وجود سے تمام ڈیش جڑی ہوئی ہیں، شورشیں یا پھر زندگی؟ تو آنسر ہوگا شورشیں، کہ انسانی زندگی سے تمام شورشیں جڑی ہوئی ہیں۔ اگلا سوال ہے، ہم اس نگاہ ناز کو سمجھتے تھے نیشتر، تم نے مسکرا کے رگے جاں بنا دیا، یہ شعر کس غزل سے ہے؟ تو غزل کا نام ہے عالم روزگار کو آسا بنا دیا۔ اگلا سوال ہے، اصغر گونڈوی نے محبوب کی نگاہ کو کیا بتایا ہے، نشتر یا پھر ظالم؟ تو اصغر گونڈوی نے محبوب کی نگاہ کو نشتر بتایا ہے۔ سوال نمبر 1، عام طور پر غزل۔ اب غزل سے متعلق اہم سوالات ہیں۔ تو عام طور پر غزل شاعری کی وہ صنف مراد لی جاتی ہے جس میں ڈیش سے باتیں کی جاتی ہیں، عورتوں یا محبوب سے یا پھر عاشق سے۔ تو عام طور پر غزل شاعری کا وہ پرکار، وہ صنف ہے جس میں عورتوں یا محبوب سے بات کی جاتی ہے۔ غزل میں آہستہ آہستہ عشقیہ مضامین کے علاوہ اور کون سے مضامین شامل کر لیے گئے ہیں؟ ہر طرح کے مضامین یا انکار کے مضامین؟ تو غزل میں آہستہ آہستہ عشقیہ مضامین، عشقیہ ٹاپکس کے علاوہ ہر طرح کے مضامین سیٹ کر لیے گئے ہیں۔ اگلا سوال ہے، اردو کی سب سے زیادہ مقبول صنف سخن یعنی کہ سب سے زیادہ مشہور شاعری کون سی ہے، غزل یا پھر مثنوی؟ تو اردو کی سب سے زیادہ مشہور شاعری غزل کہلاتی ہے۔ غزل کا ہر شعر اپنے مفہوم کے اعتبار سے، اپنے معنوں کے اعتبار سے ڈیش ہوتا ہے، عمدہ یا پھر مکمل؟ تو غزل کا ہر شعر اپنے مفہوم کے اعتبار سے مکمل ہوتا ہے۔ جس طرح غزل میں مضامین کی قید نہیں ہوتی، کسی بھی ٹاپک پر غزل کو لکھا جا سکتا ہے، اسی طرح ڈیش کی تعداد بھی مقرر نہیں ہوتی ہے۔ کس کی تعداد مقرر نہیں ہوتی ہے؟ اشعار کی، یعنی کہ کتنے بھی اشعار غزل میں شامل کیے جا سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، غزل کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ دیکھو، غزل کا جو پہلا شعر ہوتا ہے، دو مصروں سے مل کر ایک شعر بنتا ہے، تو غزل کا پہلا شعر جس کے لاسٹ کے دونوں ورڈ ایک جیسے ہوں گے تو وہ غزل کا مطلع کہلائے گا۔ غزل میں ایک سے زیادہ ڈیش ہو سکتے ہیں، مطلع یا پھر ردیف، تو غزل میں ایک سے زیادہ مطلع ہو سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، غزل کا وہ آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص یعنی کہ شارٹ فارم میں اپنا نام لکھتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، مطلع یا پھر قافیہ؟ تو غزل کا وہ آخری شعر جس میں شاعر اپنا نام لکھتا ہے اس کو مقطع کہتے ہیں۔ غزل کا سب سے اچھا شعر کیا کہلاتا ہے؟ بیت الغزل، شاہ بیت یا شاہ شعر یا حسن شعر؟ تو غزل کا سب سے اچھا شعر بیت الغزل یا شاہ بیت کہلاتا ہے۔ جس غزل میں ردیف نہ ہو اور شعر قافیے پر ہی ختم ہو جاتے ہوں، ایسے غزل کو کیا کہتے ہیں؟ غیر بیت الغزل یا غیر مردف غزل؟ تو ایسی غزل جس میں ردیف نہ ہو اور شعر قافیے پر ہی ختم ہو جائے، ایسی غزل غیر مردف غزل کہلاتی ہے۔